صوف یہ ایک دوسرے کی طرف سے آج افطاری ہے ماشاءاللہ بس میں یہ ہے طریقے سے انہوں نے کسی کو نہیں بلایا کیونکہ سامان تھوڑا کم تھا اس لیے احمد اور حیدر علی تو ویسے کم کھاتے ہیں اور باقی حیدر علی بھائی یہ بھی ڈائٹنگ پہ آج کل ان کی کوئی طبیعت نہیں ٹھیک میں تو آپ کو بتا ویسے کم کھاتا ہوں آج آگے ایک دوست بھائی نے کھانا سارا یہ اچھا اہتمام کیا انہوں نے یہ آئی تھنک یہ فروٹ چاٹ ہے یہ چنا چاٹ پاپڑی چاٹ یہ پتہ نہیں کیا کیا ہے پکوڑے ہیں اور ساتھ کیا ہے آلو پکوڑے یہ سویٹ ڈش واو یہ پتہ نہیں کیا ہے یہ پکوڑا ہی انواع جو بھی ہے مٹھا ہے کہ نونا نمکین ہے یہ کھجور ہے اور یہ بھی کچھ ہے زبردست تھینک یو تھینک یو بھائی دوستو یہ افطاری اور نماز کے بعد یہ بریانی آ گئی ہے قدوس بھائی کی طرف سے ماشاء اللہ بڑی ٹیسٹی بنی ہوئی ہے یہ ساتھ چنا چاٹ ہے یہ ہمارے رضوان بھائی ہیں یہ ہمارے بدر بھائی ہیں ماشاء اللہ لاہور سے آئے ہیں سیدھے ہی اور یہ ہمارے حافظ صاحب ہیں جی دبئی سے سیدھے آئے ہیں ہمارے پاس اور بڑی اچھی ملاقات رہی ان سے یہ احمد بھائی ہیں ہمارے احمد بھائی بڑے نائس بچے ہیں یہ اور یہ ہمارے حیدر بھائی کیا بات ہے حیدر بھائی